السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم، اما بعد، آج میں پھر سے ایک نئے درس کے ساتھ حاضر ہوں. دروس اللغة العربية کا 21واں درس ہم پڑھیں گے آج. تو اس درس میں ہم مدرسہ کے بارے میں پڑھیں گے. ایک مضمون ہے چھوٹا سا، مدرسہ جس طرح انگلش میں مضمون ہوتا ہے، اردو میں مضمون ہوتا ہے، اسی طرح عربی کے اندر ہم کس طرح مضمون لکھیں گے مدرسہ کے بارے میں، وہ پڑھیں گے. تو مدرستی، میرا مدرسہ، ہذہ مدرستی، یہ میرا مدرسہ ہے. شروع کہاں سے کریں گے کہ ہذہ مدرستی، یہ میرا مدرسہ ہے. میں ایک مدرسے کے اندر پڑھتا ہوں تو اس کے بارے میں مضمون لکھ رہا ہوں. ہی قریبت من المسجد، وہ مسجد کے قریب ہے. ہی مدرسۃ کبیرۃ، وہ بڑا مدرسہ ہے. لہا ثلاثۃ ابواب، اس کے تین باب ہے، تین دروازے ہیں. ابوابها مفتوحۃ الان، اس کے دروازے ابھی کھلے ہیں، یعنی سارے دروازے ابھی کھلے ہیں. فی المدرسۃ فصول کثیرۃ، مدرسہ کے اندر، یعنی اس مدرسہ کے اندر بہت ساری کلاسیں ہیں. ھذا فصلنا، یہ ہماری کلاس ہے. وہو فصل واسع، اور وہ ایک کھلی کلاس ہے. فیہ نافذتان کبیرتان، اس کے اندر دو کھڑکیاں ہیں. وفیہ مکاتب وکراسی، اور اس کے اندر رحیلے اور کرسیاں ہیں. مکاتب میز کو بھی کہا جاتا ہے اور رحیل کو بھی کہا جاتا ہے. وفیہ سبورۃ کبیرۃ، اور اس کے اندر ایک بڑا تخت سیاہ ہے. سبورہ، تخت سیاہ، بلیک بورڈ جس کو کہا جاتا ہے. ھذا مکتب المدرس وذاک کرسیہ، یہ مدرس کا میز ہے اور وہ اس کی کرسی ہے. وتلک مکاتب الطلاب وکراسیہم، اور وہ، یعنی وہ دور جو پڑے ہیں، وہ طالب علم کے میز اور کرسیاں ہیں، وہ طالب علموں کی میزیں اور کرسیاں ہیں. مکتب المدرس کبیر، استاد کا جو میز ہے وہ بڑا ہے. ومکاتب الطلاب صغیرۃ، اور طالب علموں کی میزیں چھوٹی ہیں. فی فصلنا عشرۃ طلاب، ہماری کلاس میں 10 طالب علم ہیں. وہم من بلاد مختلفہ، اور وہ مختلف ممالک سے ہیں. ھذا محمد وهو من اليابان، یہ محمد ہے اور وہ یابان سے ہے. یابان کس کو کہا جاتا ہے؟ جاپان کو، جاپان سے ہے. وھذا خالد وهو من الصين، اور یہ خالد ہے اور وہ چائنا سے ہے. وھذا احمد وهو من الهند، اور یہ احمد ہے اور وہ انڈیا سے ہے. وھذا ابراہیم وهو من غانا، اور یہ ابراہیم ہے اور وہ گانا سے ہے. وھذا اسماعیل وهو من نائجیریا، اور یہ اسماعیل ہے اور وہ نائجیریا سے ہے. وھذا یوسف وهو من انکلترا، اور یہ یوسف ہے اور وہ انگلینڈ سے ہے. وھذا بیرم وهو من ترکیہ، اور یہ بیرم ہے اور وہ ترکی سے ہے. وھذا عمار وهو من مالیزیا، اور یہ عمار ہے اور وہ ملیشیا سے ہے. وھذا علی وهو من امریکہ، اور یہ علی ہے اور وہ امریکہ سے ہے. وھذا ابو بکر وهو من اليونان، اور یہ ابو بکر ہے اور وہ یونان سے ہیں. یونان، گریس، گریس کو کہا جاتا ہے. ہم من بلاد مختلفہ، وہ سارے کے سارے مختلف ممالک سے ہیں. ولغاتهم مختلفہ، اور ان کی زبانیں بھی مختلف ہیں. والوانهم مختلفہ، اور ان کی رنگیں بھی مختلف ہیں. ولیکن دینهم واحد، لیکن ان کا دین ایک ہی ہے. وربهم واحد، ان کا رب بھی ایک ہی ہے. ونبیهم واحد، اور ان کا نبی ایک ہے. وقبلتهم واحدہ، اور ان کا قبلہ ایک ہی ہے. ہم مسلمون، وہ سارے کے سارے مسلمان ہیں. والمسلمون اخوۃ، اور مسلمان سارے کے سارے بھائی بھائی ہیں. ھذا مدرسنا، یہ ہمارا استاد ہے. اسمہ الشیخ بلال، ان کا نام شیخ بلال ہے. وہو من المدینہ، اور وہ مدینہ سے ہیں. وہو رجل صالح، اور وہ نیک آدمی ہیں. نحن نحبہ کثیرا، ہم ان کو بہت پسند کرتے ہیں. اتنا کافی ہے، اگلے درس میں ہم اس کے جو مشقیں ہیں، تمارین ہیں، وہ پڑھیں گے. آپ یہ سن لیں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اپنے پاس ڈائری میں بھی لکھ لیں اور استعمال میں لے آئیں. تو آپ کو انشاءاللہ عربی میں مضمون لکھنا، مدرسہ کے بارے میں عربی میں مضمون لکھنا آپ کو آ جائے گا، اور آپ جو ہیں آسانی سے مضمون لکھ سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.